शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। सूरह लुकमान 21 पारा इंट्रोडक्शन। हज़रत लुकमान जो पैगंबर नहीं थे मगर पैगंबराना शान रखते थे। तेरे रब को इनकी बातें इतनी पसंद आईं कि उनको अपने कलाम का हिस्सा बना लिया। हज़रत लुकमान को दुनिया में बड़ी पजीराई मिली। अरब के लोग इनकी बातें अपनी महफिलों और गुफ्तगुओं में अदीब शायर अपने कलामों में उनके तज़किरे करते। सहीफा लुकमान के नाम से एक मजमुआ उनके पास था। कुफारे मक्का ने हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा, लुकमान कौन था? मेरे रब ने पूरी सूरह लुकमान उतार दी। हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हबशों में 3 लोग जन्नतियों के सरदार होंगे, हजरत लुकमान, हजरत बलाल और नजाशी। एक दिन लुकमान बड़े मजमे से हकीमाना बातें कर रहे थे कि एक आदमी ने कहा, आप वही लुकमान हैं जो मेरे साथ बकरियां चुराया करते थे? कहने लगे, हाँ। पूछा, किस चीज ने तुझे ये मर्तबा दिया? फरमाया, एक ये कि मैं हमेशा सच बोलता हूँ। सुभान अल्लाह। ऐ अल्लाह हमें भी सच बोलने वाला बना दे। दूसरा, फजूल बातों से परहेज करता हूँ। ये देखो, 2 बुनियादी चीजें, दोनों का ताल्लुक जुबान से है। ऐ अल्लाह हमें हमेशा सच बोलने वाला, फजूल बातों से परहेज करने वाला बना दे। आमीन सुम्मा आमीन। अब ये देखें कि सच तो शायद हम कुछ थोड़ा बोल ही लें, फजूल बातों से हम परहेज नहीं करते। फजूल का बात क्या है? जिसका कोई मकसद ना हो। फजूल बातों में सबसे पहली बात जो है कि हम जब बैठते हैं आपस में तो बेकार माजी की बातों को दोहराना शुरू कर देते हैं। फलाने वक्त मुझसे ये हुआ, वो हुआ, वो फलाने ने मेरे से ये सलूक किया। अच्छा, माजी को दोहराना बजाते खुद एक फजूल चीज है। अब थोड़ा गौर करें, माजी को दोहराने से कभी कोई फायदा हुआ? जिसमें कोई फायदा नफा नहीं है तो वो फजूल और बेकार है। और फिर जब हम आपस में बैठे एक दूसरे के गिले शिकवे कर दी। भाई गिलो शिकवों से भी क्या बनता है? वो भी फजूल है। तो इस तरह की चीजें जो हमें नजर नहीं आती, हम महसूस भी नहीं करते और हम वो करते जा रहे हैं तो वो फजूल होती हैं। तो अल्लाह करे कि हमें फजूल बातों की समझ रब अता करे। रब पीछे क्या कह रहे हैं कि मैं खुद अपने बंदों को राह दिखाता हूँ, गाइड करता हूँ, रहनुमाई करता हूँ। अल्लाह ताला अब हमारी रहनुमाई फरमाएं ताकि हम किसी किस्म की भी फजूल बात अपनी जुबान से निकाल करके अपने वक्त को, जो कीमती तरीन जिंदगी का सरमाया, ज़ाया ना करें। ऐसी बातें जो इंसान को गैर संजीदा कर दें, यही लगवियात हैं। अल हदीस रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, थोड़ी सी रियाकारी भी शिरक है। अल्लाह मेरे आकारी से बचा ले। अल्लाह अल्लाह हम कभी भी थोड़ी सी भी दिखावे की कोई ऐसी चीज ना करें जिससे अल्लाह अकबर वो शिर्क का पहलू निकले। अल्लाह इन्हें दोस्त रखता है जो मुत्तकी हैं, जो लोगों में छुपे छुपाए हैं। उनके दिल हदायत के चिराग हैं, वो अंधेरे से बचकर हदायत हासिल करते रहते हैं। अल्लाह जल्ला मिनहुम, अल्लाह हमें भी उनमें शामिल कर ले। सूरह लुकमान। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। अलिफ लाम मीम, ये किताब हकीम की आयत हैं, हदायत और रहमत नेकोकार लोगों के लिए जो नमाज कायम करते हैं, ज़कात देते हैं और आखिरत पर यकीन रखते हैं। रूफ मक़त्तात से शुरू होने वाली ये सूरह बता रही है ये किताब हकीम की आयत हैं। हकीम को हम समझते हैं ना, दूसरा लफ्ज़ डॉक्टर लगा ले, डायग्नोज करने वाला और फिर उसका इलाज करने वाला। ये किताबुल्लाह की आयत जो है वो हमारे जिस्म और रूह की बीमारियों को डायग्नोज करती है और फिर उनका इलाज भी करती है। मेरे हाथ में अगर हकीम है और वो जो मेरे जिस्म और रूह के बीमारियों को डायग्नोज भी करे और फिर मुझे इलाज भी करे, फिर मुझे किसी और हकीम की जरूरत नहीं रहती। यही वजह थी कि मदीना शरीफ के अंदर कोई डॉक्टर हकीम ना था। कुरान अजीम से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी को कोई मसला होता तो प्यार नबी कुरान ही से उस पे दम पड़ते और अल्हम्दुलिल्लाह उसको शिफा मिल जाती। तो ऐ अल्लाह वो कलाम जो आपने हमारी तरफ हकीम बना के भेजा, आज हमें इससे नफा उठाने वाला बना दे। अल्लाह हम डॉक्टरों के धक्के और जो जो कुछ हालात हैं डॉक्टरों के अस्पतालों के, वो हम सब जानते भी हैं। तो अल्लाह ताला से खुसूसी दुआ करें कि या अल्लाह हमें उनसे बचा, हमें अस्पतालों डॉक्टरों की दुनिया से बचा मेरे रब, और हमें किताबुल्लाह के समंदर में ऐसा उतार दे कि हमारे जिस्म और रूह के सारे इलाज ये कर दे और हम सेहत व आफियत की जिंदगी गुजार करके भरपूर नेकियां लेकर तेरे दरबार में आए मेरे अल्लाह। हदायत और रहमत नेकोकार लोगों के लिए सुभान अल्लाह। किताबुल्लाह के अंदर जो रहनुमाई है और अल्लाह ताला की जो रहमतों का बारान है वो किन लोगों के लिए है? सुभान अल्लाह, जो नेक है। और नेकी की निशानी क्या है? जो नमाज कायम करते हैं।
اللہ ہمیں بہت اچھی نماز قائم کرنے والا بنا دے، اور تمام امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ اچھی نمازیں پڑھنے والا بنا دے، اور زکوٰۃ دینے والا، اپنے مالوں کے حق ادا کرنے والا بنا دے میرے اللہ، اور اپنے مالوں کو پاکیزہ کرنے والا بنا دے۔ یہ دیکھو زکوٰۃ جو سی ہے وہ مال ہی کو پاک نہیں کرتی، مال ہی کو نہیں بڑھاتی، بلکہ ہمارے دوسرے اعمال کو بھی پاکی بخشتی ہے۔ ہماری نمازوں میں جو کمیاں رہ جائیں گی، وہ ہماری جو خیرات صدقہ ہوتا ہے وہ اس کو کلیئر کر دیتی ہے، الحمدللہ کمپلسیٹ کر دیتی نماز کی کمیوں کو بھی اور باقی زندگی کی کمیوں کو، اور آخرت پر یقین رکھتے ہیں۔ یہی لوگ اپنے رب کی طرف سے راہ راست پر ہے، اور یہی فلاح پانے والے ہیں۔ سبحان اللہ، اللہم اجعلنا منہم۔ پھر انسانوں ہی میں سے کوئی ایسا بھی ہے جو کلام دل فریب خرید کر لاتا ہے۔ آتے تدبر۔ اب تب یہ تھا کہ جب لوگوں نے دیکھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو کلام اعلیٰ ہے وہ تو جادوئی کلام ہے، جو بھی سنتا ہے دل نقطۂ دل ہار دیتا ہے، اور اس طرح اس کے دل میں یہ کلام راسخ ہو جاتا ہے کہ دنیا کی ہر قربانی دینے کے لیے تیار ہو جاتا ہے۔ ایک بچے کے دل میں اترا تو اس نے اپنے ماں باپ کو چھوڑنا پسند کر لیا، بہن بھائیوں کو، خاندان کو چھوڑنا پسند کر لیا۔ اگر کسی عورت کے دل میں پڑے تو اس نے خامد کر کے اس کو چھوڑنا پسند کر لیا۔ یہ کیا بڑی کتنی بڑی بات ہے، یہ کیسا کلام ہے۔ تو ہم کیا کرتے ہیں کہ ایران جاتے ہیں اور وہاں سے جا کے تو اسفندیار کے قصے لگ جاتے ہیں، اور کچھ نہ عورتیں گانے بجانے والی بھی اکٹھے کرتے ہیں۔ یہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کہیں محفل میں، کہیں دنیا میں اپنی تبلیغ کرے تو ہم ساتھ وہ گانے بجانے والی خواتین جو ہیں وہ اپنا کام شروع کر دے، اور کوئی جو ہے وہ قصے سنانے شروع کر دے، کیونکہ وہ قرآن کو نادان انسان قصہ سمجھتا ہے۔ تو انہوں نے کیا کیا کہ وہاں گئے اور جا کر کے تو لے کے آئے، اور انہوں نے یہ کلام اللہ کی کتاب کے سامنے اس طرح کی بدبختیاں شروع کی۔ وہ نادان، وہی جو ہم بار بار پڑھ رہے ہیں، یہ کیا ہے؟ مکڑی کا جالا۔ تو وہ مکڑی کا جالا کدھر ہے؟ آج کو ہے تذکرہ ان کی ان حرکتوں کا؟ مٹا دی گئی، میرے رب نے مٹا دی۔ کیسے مٹائی؟ اللہ کہتے ہیں میں نے بارش برسائی اور سیلاب آیا اور ان سب گندگیوں کو اٹھا کے لے گیا۔ پیچھے ہم یہ مثال سے پڑھ چکے ہیں۔ تو سبحان اللہ، آج کے دور پر اس پر لیتے ہیں۔ آج انسان جو ہر وقت اسی چیز میں لگا ہوا ہے کہ لوگوں کو انجوائے کروائے، ڈراموں سے، فلموں سے، گانوں سے، گیم سے، اور وہ جو چیز جو انسان کو غافل کر دے۔ تو یہ دل فریبیاں پیدا کرنے والے بھی وہی لوگ ہیں جو اس وقت کفار مکہ کے جو بیہیویئر تھا، یہ بھی انہی کا بیہیویئر ہے۔ اور جو کافر ہے اس کا یہ ٹارگٹ ہے اس وقت کہ کسی مسلمان کو مسلمان نہ رہنے دو۔ اللہ اکبر کبیرہ، ان کی زندگیوں میں وہ کچھ ڈال دو جو غفلت والا ہو، اور غافل جو دل غافل سو دل کافر۔ تو جو اللہ کو بھول گیا تو وہ بے منکروں میں ہو گیا۔ تو یہ کلام دل فریب جو ہے، جو آج ہمارے یہاں موجود ہے، اور ہمارے بچے اور ہمارے مسلمان جو ہیں وہ پکڑ لیتے ہیں موبائل کو اور اس پہ انگلیاں لگا رہے ہیں، اس طرح گم ہے اس کے اندر کہ اس کو بھول جاتا ہے میں کدھر ہوں۔ یعنی وہی جو اللہ نے کہا نا اولئک کل انعام بل هم اضل، اس سے بھی گیا گزرا۔ پھر وہ اس طرح فوکس کرتے ہیں کہ اپنا آپ ہی بھول جاتے ہیں، اور چیزوں کو بھولا تو بھولنا خود ان کو فرم۔ آپ دیکھیں مایا آوازیں دے رہی ہیں، رشتہ دار عزیز کو قریب بیٹھے ہوئے ہیں، اور کوئی مہمان آ گیا، لیکن جس کے ہاتھ میں موبائل ہے اور اس میں اس کو خبر نہیں کہ ارد گرد کیا ہو رہا ہے۔ تو یہ بڑی بدبختی کی بات ہے۔ یہ بہت بڑا، اگر یہ موبائل ہمارے لیے بہت بڑی نعمت ہے کہ ہم اس کے ذریعے اللہ کے کلام کو دوسروں تک پہنچانے کی محنت کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ میں قبول کر لے، تو اس کے ساتھ یہ کتنی بڑی بدبختی بھی بن گیا کہ ہماری نسلوں کے اندر اس نے غفلت ڈال دی ہے اصل سچائی سے، اور اس کی دل فریبیوں میں ڈوب کر کے اس نے اصل چیز جو اس کے لیے پیدا کیا گیا اس کو بھلا رہا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ اس موبائل کو ہماری امت محمد کے لیے نفع بخش بنا دے، اور اللہ ہمارے جو بچے ہیں، ہماری جو اگلی جنریشنز ہیں، وہ اس سے ہر چیز کے دو پہلو ہیں بھائی۔ ایک چھری ہے جو کچن میں 1 منٹ بھی اس کے بغیر کام نہیں ہوتا، اسی کے ذریعے آپ کسی کا پیٹ پھاڑ دو تو وہ ایک بڑا ظالمہ نا ہتھیار بن گیا۔ تو اسی طرح یہ جو موبائل ہے، ہم اس کے ذریعے اللہ تعالیٰ کی بہت سی عظیم نعمتوں بھی خرید رہے ہیں۔ کسی اسکالر کو سننا چاہیں دنیا میں کسی اچھے بندے کو تو فوراً الحمدللہ خوبصورت سے خوبصورت تلاوت سن رہے ہیں، لیکن اس کے اگینسٹ جو دو اس سے غلط چیزیں لے رہے ہیں تو وہ ان لوگوں کی بھی بدبختی جنہوں نے انہیں بنایا،
اور ان کی بھی بدبختی جنہیں نے آگے سے خرید لیا۔ تو اللہ تعالیٰ تو احسان فرما، ہماری سمتوں کو سیدھا فرما، اور اللہ تعالیٰ ہمیں ہر چیز سے نفع لینے والا بنا دے، تاکہ لوگوں کو اللہ کے راستہ سے علم کے بغیر بھٹکا دے اور اس راستے کی دعوت کو مذاق میں اڑا دے۔ ایسے لوگوں کے لیے سخت ذلیل کرنے والا عذاب ہے۔ اسے جب ہماری آیات سنائی جاتی ہیں تو وہ بڑے گھمنڈ کے ساتھ اس طرح رخ پھیر لیتا ہے گویا اس نے سنا ہی نہیں، گویا کہ اس کے کان بہرے ہیں۔ اچھا مزدہ سنا دو اسے ایک دردناک عذاب کا۔ البتہ جو لوگ ایمان لے آئے اور نیک عمل کریں ان کے لیے نعمت بری جنتیں ہیں جن میں وہ ہمیشہ رہیں گے۔ یہ اللہ کا پختہ وعدہ ہے اور وہ زبردست اور حکیم ہے۔ اللہ یہ بتا رہے کہ یہ ایک ہی چیز کے ذریعے اگر تم رائٹ میں چلو گے تو سبحان اللہ کتنے نعمتوں خریدار بنو گے، لیفٹ میں رہو گے تو کتنے نادانوں میں چلے جاؤ گے۔ اس نے آسمانوں کو پیدا کیا بغیر ستونوں کے جو تم کو نظر آئیں۔ اس نے زمین میں پہاڑ جما دیے تاکہ وہ تمہیں لے کر ڈھلک نہ جائے۔ اس نے ہر طرح کے جانور زمین میں پھیلا دیے اور آسمان سے پانی برسایا اور زمین میں قسم قسم کی عمدہ چیزیں اگا دی۔ یہ تو ہے اللہ کی تخلیق۔ اب ذرا مجھے دکھاؤ ان دوسروں نے کیا پیدا کیا ہے۔ اصل بات یہ ہے کہ یہ ظالم لوگ سری گمراہی میں پڑے ہوئے ہیں۔ یہ انسان کی بے انصافی کو اللہ تعالیٰ ہائی لائٹ کر رہے ہیں کہ یہ دیکھو ایک وہ خدا جو اتنے احسانوں کرنے والا، اتنی عطاؤں بخشوں کا، اپنے ایک رحمت کا سرچشمہ رب جس نے تمہیں پیدا کیا اور عطاؤں کے اتنے رحمت کے دروازے کھول دیے، تم میں کیا مسئلہ ہے کہ تم اس بات کو سمجھنے کی طرف نہیں آ رہے؟ تم ظلم کی طرف کیوں جا رہے ہو؟ ہم نے لقمان کو حکمت عطا کی تھی کہ اللہ کا شکر گزار ہو۔ سبحان اللہ۔ دیکھا نا ہم نے کہ اس بندے کو اللہ تعالیٰ حکمت کا اللہ کیا کہتے ہیں، جسے حکمت ملی اسے بڑی دولت ملی، اور یہ نہیں ملا کرتی سوائے ان لوگوں کے جو بڑے نصیبے والے ہیں۔ لقمان بڑے نصیبے والا تھا بھائی، اس کو اللہ نے حکمت عطا کر دی۔ تو بنیاد کیا تھی؟ سبحان اللہ۔ پیچھے ہم نے دونوں چیزوں کو دیکھا، وہ جھوٹ نہیں بولتا اور فضول باتیں۔ اللہ کرے کہ ہم اس بات سے آج سے اپنی زندگی میں چیز ڈال لیں کہ انشاءاللہ ہم کبھی بھی زندگی میں جھوٹ نہیں بولیں گے اور فضول باتیں نہیں کریں گے۔ اپنی زبان کو ہر وقت اللہ کے ذکر سے رکھیں گے تو انشاءاللہ اللہ ہمیں بھی حکمت دے سکتا ہے۔ وہ مہربان اللہ ہے کہ اللہ کا شکر گزار ہو۔ جو کوئی شکر کرے اس کا شکر اس کے اپنے ہی لیے مفید ہے، اور جو کفر کرے تو حقیقت میں اللہ بے نیاز اور آفشاں محمود ہے۔ سبحان اللہ۔ یاد کرو جب لقمان اپنے بیٹے کو نصیحت کر رہا تھا تو اس نے کہا بیٹا خدا کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرنا۔ حق یہ ہے کہ شرک بہت بڑا ظلم ہے، اور یہ حقیقت ہے کہ ہم نے انسان کو اپنے والدین کا حق پہچاننے کی تاکید کی ہے۔ اب یہ دیکھو وہ حکمت سے لبریز وہ بندہ سب سے پہلا جو اپنے بچے کو نصیحت کر رہا ہے وہ کیا ہے؟ شرک۔ ابراہیم علیہ السلام کی جو سب سے پہلی جنگ تھی وہ کس کے ساتھ تھی؟ شرک۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سب سے پہلی جنگ کے ساتھ شرک۔ اس کا مطلب کہ یہ جو شرک ہے یہ اتنی ظالمانہ چیز ہے جس کے لیے ہر جو داعی دین ہے، ہر جو اللہ کو پہچاننے والا بندہ ہے، اس کا پہلا ٹارگٹ ہی اس پر ہونا چاہیے۔ اور یہ حقیقت ہے کہ ہم نے انسان کو اپنے والدین کا حق پہچاننے کی تاکید کی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے وشکولی ولی ولی دیک، شکر کر میرا اور والدین کا۔ اللہ نے اپنے اور ماں باپ کے ساتھ وہ کا فاصلہ صرف رکھا ہے، ساتھ ہی ملا لیا۔ اللہ اکبر کبیرہ، اتنا درجہ میرے رب نے دیا ہے، کیونکہ اللہ تو بھیجتا ہے انسان کو آگے، سارے انسان کے جو مراحل ہیں ان کی اذیتیں ہیں جو اس کو پالنے کی، پیدا کرنے کی، سارے ماں باپ اٹھاتے ہیں۔ اس لیے اللہ تعالیٰ نے اتنا زیادہ انسان کو ان کے حق کی پہچان کے لیے تاکید فرمائی۔ اس کی ماں نے ضعف اٹھا کر اسے اپنے پیٹ میں رکھا اور 2 سال اس کا دودھ چھوٹنے میں لگے۔ اسی لیے ہم نے اسے نصیحت کی کہ میرا شکر کر، اپنے والدین کا شکر بجا لا، میری ہی طرف تجھے پلٹنا ہے۔ لیکن اگر وہ تجھ پر دباؤ ڈالے کہ میرے ساتھ تو کسی ایسے کو شریک کرے جسے تو نہیں جانتا، تو ان کی بات ہرگز نہ مان۔ دنیا میں ان کے ساتھ نیک برتاؤ کرتا رہے، مگر پیروی اس شخص کے راستے کی کر جس نے میری طرف رجوع کیا ہے، پھر تم سب کو پلٹنا میری ہی طرف ہے۔ اس وقت میں تمہیں بتا دوں گا کہ تم کیسے عمل کرتے رہے ہو۔ یہاں اللہ تعالیٰ بتانا چاہ رہے ہیں کتنے بھی دنیا میں کسی کے حقوق ہوں، کتنے بھی دنیا میں تم پر کسی کے احسانات ہوں، سب سے زیادہ اللہ نے بتایا میرے بعد ماں باپ کے ہیں۔ لیکن اگر ماں باپ بھی تمہیں شرک کے لیے کہے تو تم نے وہ نہیں ان کی بات مانی قطعی طور پر۔ اور لقمان نے کہا
बेटा कोई चीज़ राई के दाने बराबर भी हो और किसी चट्टान में या आसमानों या ज़मीन में कहीं छुपी हुई हो, अल्लाह उसे निकाल लाएगा। वो बारीक बीन और बाखबर है, सुभान अल्लाह। आते तदब्बुर। बेटा नमाज कायम कर, नेकी का हुक्म दे, बदी से मना कर और जो मुसीबत भी पड़े उस पर सब्र कर। ये वो बातें हैं जिनकी बड़ी ताकीद की गई है। और लोगों से मुंह फेर कर बात ना कर, ना जमीन में अकड़ कर चल। अल्लाह किसी खुद पसंद और फख्र जताने वाले शख्स को पसंद नहीं करता। अपनी चाल में एतदाल इख्तियार कर और अपनी आवाज जरा पस्त रख। सब आवाजों से ज्यादा बुरी आवाज गधों की आवाज है। सुभान अल्लाह। वाकई वो बंदा कैसा हिकमत से लबरेज था कि चंद बातों के अंदर उसने पूरी जिंदगी की बुनियाद, उसके आदाब, उसके बेहतरीन पहलू और उसके रिजल्ट और एक-एक चीज़ पर उसने छोटी-सी बातों में, थोड़ी-सी नसीहतों के अंदर उसने दरिया कूज़े में बंद कर दिया है। सुभान अल्लाह! नेकी की राह में चलने के लिए सबसे पहले ज़रूरी नमाज़ है, इसे मज़बूत पकड़ो। और खुद नमाज पढ़ करके फिर नेकी का हुक्म दो और बदी से रुको, अमर बिल मारूफ और नही अनिल मुनकर। ये सारा हमारा दीन का, शरीयत का सामने नक्शा आ रहा है कि हमें खुद से नमाज पढ़ने के बाद दूसरों को भी नमाज का हुक्म देना है और जो मुसीबत भी पड़े उस पर सब्र करना है। सब्र में हमने देखा ये हमारी जिंदगी की कामयाबी की लाज़िम मलज़ूम चीज़ों में से एक बुनियादी चीज़ है। सूरा असर में 4 चीज़ें आखिरत की कामयाबी की, दुनिया की और आखिरत की। तो उसमें लाज़म एक चौथी चीज़ सब्र है। तो इसलिए पता चला नमाज़ पढ़ने में अल्लाह क्या कहते हैं, नमाज़ यकीनन एक मुश्किल काम है, लेकिन मेरे इन मुंदों के लिए मुश्किल नहीं जो समझते हैं हमें पलट के अल्लाह की तरफ जाना है। जिसे अल्लाह ने मुश्किल कह दिया यकीनन वो मुश्किल ही है। अच्छा, अगर ये नमाज़ इतनी आसान होती तो हमारे सारे घर जो हैं, घर-घर के अंदर 100% नमाज़ होती। अब देखो, मेरा ख़्याल है कि 100% की बजाय पता नहीं बस्तियों में कोई 1% घर होगा जिसमें 100% नमाज़ होगी। एक आधी नमाज़ को नमाज़ी नहीं कहते। 5 वक़्त क्या नमाज़ पढ़ने वालों को नमाज़ी कहते हैं। और घर के टोटल 100% अफ़राद 5 वक़्त नमाज़ पढ़ते हों, वो है घर जिसमें नमाज़ कायम होगी। तो नेकी का हुक्म देना और बदी से रोकना ये हमारे अंदर बहुत कम है। तो हम डरते ही बड़े हैं एक-दूसरे से, घर में भी डरते हैं, अपने बच्चों से भी डरते हैं, सबसे ही डरते हैं। किसको नेकी का हुक्म दे, कोई गलत कर रहा है तो अब कर दिया तो घर का माहौल खराब होगा जी। तो ये देखें कि ये भी हमारा सब्र आज़मा सफ़र है। अब इस सफ़र में सब्र आज़मा जौन-सा है उसमें अगर हम अल्लाह की बात मानते हैं तो हमारे पे मुश्किलें आएँगी, मुसीबतें आएँगी। अगर हम अल्लाह की बात नहीं मानते तो वो आर्ज़ी तौर पे हम सफ़र करते ही जाएँगे। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, जो मुसीबत भी ज़िंदगी में आए उस पर सब्र कर। कोई भी मामला जिसमें तुम्हें टॉर्चर हो, उस पर तुम्हें सब्र करना है। ये बहुत बड़ा दर्जा है एक मोमिन की ज़िंदगी का। और वो बातें जिनकी बड़ी ताकीद की गई है और लोगों से मुँह फेर कर बात ना कर। अब तकब्बुर को अल्लाह बड़ा नापसंद करते हैं। जिसके अंदर राई के दाने बराबर भी तकब्बुर है, वो जन्नत में नहीं जाएगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेराज पे जाते हैं तो क्या तोहफ़ा हुज़ूर के पास था? आजिज़ी। तो अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह हमें आजिज़ कर दे, ज़ाहिर व बातिन में आजिज़ कर दे अल्लाह। और ज़मीन पर अकड़ कर ना चल। पीछे हमने इबादुर रहमान की सिफ़ात में सबसे पहली सिफ़त क्या पढ़ी थी? अकड़ के चलना। यानी एक इंसान जो है, वो अपनी चाल से पहचाना जाता है। जो अल्लाह वाले हैं, उनकी चाल बड़ी हम्बल, बड़ी बावक़ार, बड़ी नर्म और बड़ी कशिश होती है। देखते ही पहचान लेता है, ये नेक आदमी जा रहा है। तो ये नसीहत गहरे अंदाज से फरमा रहे हैं अपने बेटे को कि कभी भी अल्लाह की ज़मीन पर आकड़ के ना चलना वजह भई कल इसी ज़मीन में हम जाएँगे और फिर हमें भेज देगी, हमारी हड्डियों पसलियों में पसलियाँ डाल देगी हमारी अकड़ के बना पर। आज़िज़ी से चलेंगे तो ज़मीन भी कल हमारे साथ ये रहम करेगी। मुर्दा नहीं समझो इस ज़मीन को बल्कि ये ज़िंदा है और हमारे अमाल नोट कर रही है, कल हमने इसे बदले पाने हैं। तो कभी भी ज़मीन पर इस तरह ना चलो कि लोग तुम्हें मुतकब्बर समझें। अल्लाह किसी खुद पसंद यानी अपने आप को कुछ समझना और दूसरे को हक़ीर जानना और फ़ख्र जताने वाले शख़्स को पसंद नहीं करता। अल्लाह अकबर कबीरा, अपनी चाल में इत्तेदाल इख्तियार कर। ये ना तो ऐसे आप चले कि मुर्दा बीमार नज़र आए। एक बंदा जा रहा, एक लड़का जवान, तो हज़रत उमर फ़ारूक ने अपने दुर्रे से ना उसको अच्छा दम खाया। कहते कि बीमार हो? कहता है नहीं। तो फिर कहते ऐसी चाल क्यों बीमारों वाली चाल रहे हो? मुसलमान एक बावक़ार होता है, उसकी चाल में वक़ार होना चाहिए।
تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ اپنی چال میں اعتدال اختیار کر، یہ نصیحت تھی سبحان اللہ، کہ نہ دگڑ دگڑ کر کے چلو، نہ بالکل مردہ چال چلو، نہ ایسے لگے تم دوڑ رہے ہو، نہ ایسا چلے کہ تم بیمار ہو، بلکہ اتنی اچھی چال چلو کہ جس میں وقار ہو، اور اپنی آواز ذرا پست رکھو۔ یہ جو ہماری آوازیں ہیں، اللہ کرے کہ یہ خود بخود سے ہی پست ہو جائے، اور ہمیں محنت اور کوشش کرنے والا بھی اللہ بنا دے کہ ہم ذرا بات کرنا شروع کر دیتے ہیں نا، تو پھر ہر جو ہماری خواتین ہیں، ہم جو آپس میں اونچی اونچی بولا سے پورا گھر سر پہ اٹھا لیتے ہیں، اور کوئی بولنے والا یہ نہیں دیکھتا کہ دوسرا بھی کوئی بات کر رہا ہے، بھائی اتنا ہم بولیں، اتنی آواز نکالو جتنے لوگ ہیں، تاکہ ان تک تمہاری ایک بندہ ایک سے بات کر رہا ہے اور بول ایسے رہا ہے جیسے 50 بندوں کو خطاب کر رہا ہے۔ تو یہ آواز جو ہے، اس کے لیے بھی خصوصی قرآن میں اس لیے تذکرہ کیا گیا ہے کہ اس کو بھی اعتدال میں رکھنا بڑا ضروری ہے، اتنی نکالو جتنی ضرورت ہے۔ اونچی آواز سے کیوں منع کر رہے ہیں لقمان؟ سب آوازوں سے زیادہ بری آواز گدھوں کی آواز ہوتی ہے، استغفر اللہ ربی من کل ذنب۔ وہ جانور جب جسے گدھا کسے کہتے ہیں؟ جب کسی کو بیوقوف کو مثال دے، یہ تو گدھا ہے، یعنی عقل سے آری جانور کی طرح کی وہ آواز، جو آواز نکالتے ہوئے بالکل نہیں دیکھتا کہ مجھے کس کی ضرورت یا نہیں ضرورت۔ تو بہرحال اونچی آواز جو کری ہو یا ناگوار ہو یا جس کی ضرورت نہ ہو، اللہ تعالیٰ اسے محفوظ فرمائے۔ کیا تم لوگ نہیں دیکھتے کہ اللہ نے زمین اور آسمانوں کی ساری چیزیں تمہارے لیے مسخر کر رکھی ہیں، اور اپنی کھلی اور چھپی نعمتیں تم پر تمام کر دی ہیں؟ اس پر حال یہ ہے کہ انسانوں میں سے کچھ لوگ ہیں جو اللہ کے بارے میں جھگڑتے ہیں، بغیر اس کے کہ ان کے پاس کوئی علم ہو یا ہدایت یا کوئی روشنی دکھانے والی کتاب، اور جب اسے کہا جاتا ہے کہ پیروی کرو اس چیز کی جو اللہ نے نازل کی ہے، تو کہتے ہیں ہم تو اس چیز کی پیروی کریں گے جس پر ہم نے اپنے باپ دادا کو پایا ہے۔ یہ جہالت شروع سے چلی آ رہی ہے اور اب بھی چل رہی ہے۔ اللہ تعالیٰ اس جہالت سے ہمیں بچائے کہ ہم اللہ کے احکامات کی پیروی اور نیکوں کی پیروی کے بجائے باپ دادا کی چیزوں کو اٹھائے لیے ہوئے ہیں۔ کیا یہ انہی کی پیروی کریں گے، خواہ شیطان ان کو بھڑکتی ہوئی آگ ہی کی طرف کیوں نہ بلاتا رہا ہو؟ استغفر اللہ ربی من کل ذنب۔ جو شخص اپنے آپ کو اللہ کے حوالے کر دے اور عملہ نیک ہو، اس نے فی الواقع ایک بھروسے کے قابل سہارا تھام لیا، اور سارے معاملات کا آخری فیصلہ اللہ ہی کے ہاتھ میں ہے۔ اب جو کفر کرتا ہے، اس کا کفر تمہیں غم میں نہ مبتلا کرے، انہیں پلٹ کا آنا تو ہماری ہی طرف ہے، پھر ہم انہیں بتا دیں گے کہ وہ کیا کچھ کر کے آئے ہیں۔ یقیناً اللہ سینوں کے چھپے ہوئے راز تک جانتا ہے۔ ہم تھوڑی مدت انہیں دنیا میں مزے کرنے کا موقع دے رہے ہیں، پھر ان کو بے بس کر کے ایک سخت عذاب کی طرف کھینچ لے جائیں گے۔ اگر تم ان سے پوچھو کہ زمین اور آسمانوں کو کس نے پیدا کیا ہے، تو یہ ضرور کہیں گے کہ اللہ نے۔ کہو الحمدللہ۔ اب یہ دیکھو، اتنی باتیں کرنے کے بعد، اتنی سمجھانے کے بعد، اتنی مثالوں کے بعد، اللہ تعالیٰ پھر تفکر کی طرف لے جا رہے ہیں۔ ذرا ان سے یہ بات پوچھو۔ اب ان سے یہ بات پوچھنے پر اللہ تعالیٰ خود ہی کیا فرما رہے ہیں؟ الحمدللہ۔ اللہ تعالیٰ خود ہی کہہ رہے ہیں کہ واقعتاً بھائی سارا شکر اور ساری تعریفیں میرے لیے، یہ سارے اوپر یہ تو نادان گدھے ہیں، مگر ان میں سے اکثر لوگ جانتے نہیں ہیں۔ آسمان اور زمین میں جو کچھ ہے اللہ کا ہے، بے شک اللہ بے نیاز اور آپ سے محفوظ ہے۔ زمین میں جتنے درخت ہیں، تدبر، اگر وہ سب کے سب قلم بن جائیں اور سمندر دوات بن جائے، جسے 7 مزید سمندر روشنائی مہیا کریں، تب بھی اللہ کی باتیں لکھنے سے ختم نہ ہوں گی۔ سبحان اللہ۔ اللہ تعالیٰ کی باتوں سے مراد اس کے کام اور کمالات اور عجائبات قدرت اور حکمت ہے۔ اس سے یہ تصور دلانا مقصود ہے کہ جو خدا اتنی بڑی کائنات کو وجود میں لایا ہے کہ اس کی قدرت کے کرشموں کی کوئی حد ہی نہیں، اس کی خدائی میں آخر کوئی مخلوق کیسے شریک ہو سکتی ہے؟ ایک سمندر ہے، اللہ کہتے ہیں اگر اس کی ساری جو پانی ہے وہ سیاہی بن جائے، میری باتیں اتنی ہیں کہ وہ ساری سیاہی ختم ہو جائے گی کہ رب کی حکمت کی باتیں ختم نہیں ہوں گی۔ جیسے رب کی ذات ہستی لامحدود ہے، اس طرح اس کی نصیحتیں، اس کی حکمتیں، اس کی رہنمائیاں بھی لامحدود ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ اپنی شان اور اپنے علم، اللہ کا ہے علیم۔ علیم کسے کہتے ہیں؟ جسے خود بخود علم پھوٹے۔ عالم کہتے ہیں جو دوسرے سے علم لے۔ کائنات میں صرف علیم اللہ ہے۔ تو جس سے ہر لمحے علم پھوٹ رہا ہے، وہ اس کو لکھنے کے لیے کتنی سیاہی چاہیے؟ سبحان اللہ۔
اللہ ताला की मिसाल से हम थोड़ा इशारा देकर समझाना ये चाह रहे हैं कि तेरे रब की नसीहतों और तेरे रब के इल्म की कोई हद नहीं। बेशक अल्लाह ज़बरदस्त और हकीम है। तुम सारे इंसानों को पैदा करना और फिर दोबारा जला उठाना, तो इसके लिए बस ऐसा है जैसे एक मुतनफ़िस को पैदा करना और जला उठाना। हकीकत ये है कि अल्लाह सब कुछ सुनने और देखने वाला है। क्या तुम देखते नहीं हो कि अल्लाह रात को दिन में परोता हुआ ले आता है और दिन को रात में? इसे सूरज और चाँद को मुसख्खर कर रखा है। यानी फिर वो ज़िंदगी मौत और मौत से ज़िंदगी और कायनात का अल्लाह की अताअत में सफ़र करने की तरफ इशारा है ये। सब एक वक़्त मुक़र्रर तक चले जा रहे हैं। अल्लाह ताला बताना हमें ये चाह रहे हैं कि देखो आसमान पर इतने अज़ीम कुर्रे मैंने बनाए जो हर वक़्त मेरी अताअत में हैं, और उस वक़्त तक ये ऐसे ही चलते रहेंगे जब तक मेरा हुक्म होगा। और क्या तुम नहीं जानते कि जो कुछ भी तुम करते हो अल्लाह उससे बाखबर है। ये सब कुछ इस वजह से है कि अल्लाह ही हक है, और उसे छोड़कर जिन दूसरी चीज़ों को ये लोग पुकारते हैं वो सब बातिल हैं, और इस वजह से कि अल्लाह ही बुजुर्गों बरतर है। क्या तुम देखते नहीं हो कि कश्ती समंदर में अल्लाह के फजल से चलती है ताकि वो तुम्हें अपनी कुछ निशानियां दिखाए। दर हकीकत इसमें बहुत सी निशानियां हैं उस शख्स के लिए जो सब्र और शुक्र करने वाला हो। सुभान अल्लाह। पानी के ऊपर कश्ती का चलना एक बड़ा कायनात का मोजज़ा है। कहाँ से शुरू हुआ? नूह अलैहिस्सलाम से। अल्लाह ने कैसे कश्ती बनाना सिखाया, कैसे पानी पर चलाना सिखाया, ये सारा कुछ मेरे रब ने वही के ज़रिए बताया कि कश्ती कैसे चलती है। तो ज़रा गौर करो कि सुभान अल्लाह, अगर आपको पानी पर कश्ती चलानी ना आए, अल्लाह की तरफ से इल्म तुम्हारे पास ना हो तो तुम उसमें डूब जाओ, कभी पानी से वो नफ़ा ले ना सको जो इस वक़्त ले रहे हो। तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि इसमें गौर तो ज़रा करो। और जब समंदर में इन लोगों पर एक मोह साहिबानों की तरह छा जाती है, तो ये अल्लाह को पुकारते हैं अपने दीन को बिल्कुल उसी के लिए खालिश करके। फिर जब वो बचाकर उन्हें खुश्की तक पहुंचा देता है, तो इनमें से कोई इक्तसाद बरतता है। इक्तसाद मुक्तसद से निकला है, इरादे का पक्का इसका मानी है, और हमारी निशानियों का इनकार नहीं करता मगर हर वो शख्स जो गद्दार और नाशुक्र है। लोगों, बचो अपने रब के गज़ब से और ज़रा डरो उस दिन से जबकि कोई बाप अपने बेटे की तरफ से बदला ना देगा, और ना कोई बेटा ही अपने बाप की तरफ से कुछ बदला देने वाला होगा। फिलवाक़ी अल्लाह का वादा सच्चा है। बस ये दुनिया की ज़िंदगी तुम्हें धोखे में ना डाले, और ना धोखाबाज तुमको अल्लाह के मामले में धोखा देने पाए। यहाँ बाप बेटे का इसके लिए तज़किरा किया जा रहा है कि दुनिया के अंदर जो हमारी विरासतों के और लेने-देने के और सबसे ज़्यादा हमारी तलब होती है कि हमारा बच्चा हो, और ये कि हाँ, हमारी सारी कुर्बानियाँ मेरे बेटे के लिए होंगी। अल्लाह फरमा रहे हैं ये देखो दुनिया की ये दुनिया की ज़ीनत है, अल्लाह किसी को भी इससे महरूम ना करे। तो ये जो नेमत मैं तुम्हें देता हूँ बेटा, दुनिया के अंदर हम एक-दूसरे को अदल-बदल करते हैं और देते हैं खुशियों के साथ। क़यामत के दिन ये मोहब्बतें भी एक-दूसरे को कुछ ना फ़ायदा दे सकेंगी। उस घड़ी का इल्म अल्लाह ही के पास है, मफ़ातिहुल गैब। ये मफ़ातिहुल गैब 5 है। पहला कौन-सा? उस घड़ी का इल्म सिर्फ़ अल्लाह ही के पास है। दूसरा, वही बारिश बरसाता है। वही जानता है कि माँओं के पेटों में क्या परवरिश पा रहा है। कोई मुतनफ़्स नहीं जानता कि कल वो क्या कमाई करने वाला है, और न किसी शख़्स को ये ख़बर है कि किस सरज़मीन में उसको मौत आनी है। अल्लाह ही सब कुछ जानने वाला और बाख़बर है। ये 5 चीज़ें हैं अल्लाहू अकबर जो अल्लाह ने ग़ैब में रखी हैं, और इसका किसी और को इल्म नहीं है।